Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Li khamsatun utfi biha harral waba il hatima al mustafa wal murtaza wa abnahuma wal fatima. رضی اللہ تعالی عنہا جشن ظہور علی ولی اللہ اگر کعبہ میں آنا فقط ایک حاصل ہوتا اگر کعبہ میں آنا فقط ایک حاصل ہوتا نشان باقی ہے اب تک کعبہ کا مٹ چکا ہوتا نشان باقی ہے اب تک کب کا مٹ چکا ہوتا میں اکثر سوچتا ہوں سوئے کعبہ دیکھ کر محسن میں اکثر سوچتا ہوں سوئے کعبہ دیکھ کر محسن جہاں آنے پہ سجدہ ہے وہاں رہتے تو کیا ہوتا جہاں آنے پہ سجدہ ہے وہاں رہتے تو کیا ہوتا علی المرتضیٰ یا شیر خدا یا ذات پر